مدارس دی محنت اساتذہ دی محنت قرآن دا اعجاز ساڈے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی نبوت دا معجزہ دیکھ رہے ہو یہ پورے قرآن کا حافظ ہے سبحان اللہ قرآن کا اعجاز دیکھیں یہ نہیں کہ اس کا قد چھوٹا ہے اس کی عمر اتنی ہے یہ قرآن مجید کا پورے قرآن کا حافظ ہے اور یہ بھی نہیں کہ صرف حفظ کیا ہے یاد ہے نماز کے بعد جہاں سے چاہو سن سکتے ہو یہ ہے قرآن کا معجزہ یہ ہے آپ حضرات کی شان یہ ہے آپ حضرات کی محنت یہ ہے ان اساتذہ نے آپ کے دی ہوئی زکاتوں کی لاج رکھی ہے ان کو پڑھا کے محمد کے قرآن کا حافظ بنایا ہے کائنات کے نظام میں کہیں تورات زبور انجیل کا حافظ نہیں ملے گا کہیں نہیں ملے گا بوڑھا نہیں ملے گا مانتا ہے ذہن جب میں نے سنا تھا میرے خود میں نے نہیں مانا لیکن جب سنا تو پتا چلا کہ یہ حافظ ہے پورا حافظ ہے ماشاءاللہ اور یہ بیمار ہے میں نے تو کہا تھا کہ انشاءاللہ ایک دو دنوں میں عصر کی نماز میں یہ میرے پاس آئے تو میں انشاءاللہ خدمت بھی کرواؤں گا یہ حافظ قرآن ہمارے دیے ہوئے اس 10-20 کا علاج کروائے گا لیکن میرا دل کر رہا تھا کہ پتہ نہیں زندگی مہلت دے نہ دے آج اتنے لوگ سنیں گے معصوم کی زبانی محمد کا قرآن سناؤ صاحب یہ لو یہ ہمارے معزز مقتدیوں کی طرف سے اس کا علاج کروائیں یہ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے تو زندگی بھر یہ ہمارا حصہ ہماری بخشش کا ذریعہ بنتا رہے گا انشاءاللہ آپ حضرات کی یہ خدمت رائے گانی جائے گی انشاءاللہ العزیز اس کا علاج ہوگا اور یہ قرآن پڑھے گا اور پڑھائے گا اللہ پاک اپنے خزانے میں قبول فرمائے